اسلام آباد پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی اور سینئر رہنما شیر افضل مروت کورونا وائرس کا شکار ہو کر اسپتال میں داخل ہو گئے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر اپنے پیغام میں شیر افضل مروت نے کہا کہ بیمار ہونے کے بعد ابتدائی ٹیسٹ سے پتہ چلا کہ کووڈ-19 سے متاثر ہوں۔ انہوں نے لکھا کہ میرا درجہ حرارت بہت زیادہ ہے اور جسم درد کر رہا ہے اور اسپتال میں داخل ہوں۔ دعاؤں کی درخواست کرتے ہوئے شیر افضل مروت نے اپنے بیان میں کہا کہ جلد صحت یابی کے لیے دعا کریں اور ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ وبائی مرض کووڈ اب کم مہلک ہے۔ خیال رہے کہ شیر افضل کو حال ہی میں اسلام آباد میں جلسے میں شرکت کے بعد گرفتار کیا گیا تھا، تاہم بعد ازاں ضمانت پر رہا کر دیا گیا تھا۔